ويكره أن يصلي المعذورون الظهر بجماعة يوم الجمعة في المصر وكذا أهل السجن لما فيه من الإخلال بالجمعة إذ هي جامعة للجماعات. بھئی جمعے سے متعلقہ مسائل ذکر ہو رہے ہیں اور انہوں نے آپ کو بتلایا صاحب ہدایہ نے کہ جمعے کے اندر ظہر کا وقت ہونا جمعے کی شرائط میں سے ہے، یعنی ظہر کا وقت ہے تو جمعہ ہوگا، ظہر کا وقت نکل گیا تو جمعہ نہیں ہوگا. اور اسی طرح آپ نے یہ بھی پڑھا کہ جمعے کی شرائط میں سے ایک خطبہ بھی ہے، بھائی خطبہ ہوگا تو جمعہ ہوگا، خطبہ نہیں تو جمعے کی نماز بھی نہیں ہوگی. اور یہ بھی ہمیشہ یاد رکھنا کہ خطبے کا عربی زبان میں ہونا بھی ضروری ہے بھائی، عربی زبان میں. چنانچہ دیگر ممالک سے، یورپ وغیرہ کے ممالک سے بعض مرتبہ یہ مفتی حضرات سے فتویٰ پوچھتے ہیں کہ ہمارے ہاں تو عربی کسی کو سمجھ میں نہیں آتی، تو کیا کسی ہماری مقامی زبان میں خطبہ نہیں ہو سکتا؟ تو آپ ہمیشہ یاد رکھنا کہ بھائی خطبے کا عربی زبان میں ہونا ضروری ہے بھائی. چنانچہ ان کو بھی یہی کہا جاتا ہے کہ عربی میں خطبہ ہونا ضروری ہے، اور عربی تو ہمارے ہاں بھی کوئی نہیں سمجھتا بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن یہ خطبے کا عربی میں ہونا ضروری ہے بھائی. اور نیز خطبے جمعے کی شرائط میں سے آپ نے پڑھا کہ جماعت کا ہونا بھی ضروری ہے، جماعت کا ہونا. اور جماعت کم از کم کتنے افراد کی ہو؟ تو آپ نے پڑھ لیا کہ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک امام کے علاوہ کم از کم تین افراد ہونے چاہیے، اور یہ تین افراد کم از کم پہلی رکعت کے سجدے تک باقی رہیں، اس کے بعد اگر کسی خوف کی وجہ سے چلے بھی جاتے ہیں تو بھی جمعہ منعقد ہو گیا لہذا صحیح، لیکن اس سے پہلے چلے گئے تو جمعہ منعقد نہیں ہوگا کیونکہ جماعت جمعے کی شرائط میں سے ہے. اور پھر آپ نے یہ بھی پڑھا کہ مسافر، مریض، غلام، عورت وغیرہ پر جو ہے جمعہ نہیں ہے بھائی. اور لیکن اگر یہ حاضر ہو گئے اور لوگوں کے ساتھ جمعہ پڑھ لیا تو ان کا وقتی فرض ادا ہو جائے گا. اور مسافر اور غلام اور مریض آپ نے پڑھا کہ یہ امامت بھی کروا سکتے ہیں جمعے کی نماز میں. اس کے بعد آپ نے ایک مسئلہ پڑھا تھا کہ جس شخص نے گھر کے اندر ظہر کی نماز پڑھ لی جمعے کے دن امام کی نماز سے پہلے ہی اور اس کا کوئی عذر نہیں تھا تو اس کے لیے ایسا کرنا مکروہ ہے، البتہ اس کی نماز جائز ہو جائے گی. اور پھر اس شخص کا اگر ارادہ بنا کہ میں جمعے کی نماز جا کر پڑھ لوں امام کے ساتھ، تو امام صاحب کے نزدیک گھر سے چلتے ہی اس کی نماز جو ظہر کی اس نے پڑھی تھی وہ باطل ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. لہذا اگر یہ جا کر شریک نہ ہو سکا اور جب یہ پہنچا جمعے کی نماز نکل چکی ہے تو ظہر کی نماز باطل ہو چکی ہے، لہذا اس کو نئے سرے سے نماز ظہر کی پڑھنا پڑے گی بھائی. اور ایک اور قیمتی بات بھی یاد رکھنا جمعے کے اندر بھائی، جمعے کی نماز میں اذن عام کا ہونا بھی ضروری ہے. اذن عام، عام اجازت کا ہونا، سب لوگوں کو اس میں شرکت کی اجازت ہو، سب لوگوں کو اس میں شرکت کی اجازت ہو. لہذا اگر جمعے کی نماز کے لیے مسجد کے دروازے بند کر دیے گئے بھائی تاکہ اور لوگ نہ آئیں بھائی، کوئی مخصوص لوگ ہیں وہ جمعے کی نماز ادا کرنا چاہتے ہیں، اب دیکھیے خطبہ بھی ہے اور وقت بھی ہے ظہر کا اور جماعت بھی ہے، اندر بڑی تعداد لوگوں کی موجود ہے، لیکن باقی لوگوں کے لیے دروازے بند کر دیے گئے، تو یاد رکھیے اس صورت میں یہ جمعہ نہیں ہوگا بھائی، کیونکہ جمعے کے شرائط میں سے ایک شرط کیا ہے؟ اذن عام کا ہونا، عام اجازت کا ہونا کہ جو شرکت کرنا چاہے شرکت کرے بھائی، کسی کو روکا نہیں جائے گا.
جی اب آگے دیکھیے وَيُكْرَهُ أَن يُصَلِّيَ الْمَعْذُورُونَ الظُّهْرَ بِجَمَاعَةٍ يَوْمَ الْجُمَعَةِ فِي الْمِصْرِ وَقَضَى أَهْلُ السِّجْنِ. مسئلہ یہ کہ جمعے کے دن معذور لوگ جو ہیں وہ اپنی ظہر کی جماعت کروا لیتے ہیں علیحدہ, تو کہتے ہیں ان کی یہ جماعت مکروہ ہے. یہ اسی طرح جیل والے جو ہیں, جیل میں جو قیدی ہیں وہ کیا کر لیتے ہیں, اپنی علیحدہ ظہر کی جماعت کروا لیتے ہیں, کہتے ہیں ایسا کرنا مکروہ ہے. کہتے ہیں اس کی وجہ سے جمعے کے اندر خلل آئے گا بھائی, کیونکہ جمعہ جو ہے وہ جماعتوں کو جمع کرنے والا ہے. اس میں مقصود یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اکٹھے ہوں بھائی, زیادہ سے زیادہ. تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے بعض لوگ کیا ہوں, انہی کی ظہر کی نماز میں شرکت کر لیں اور جماعت میں, جمعے کی جماعت میں حاضر ہی نہ ہوں, تو اس وجہ سے ان کا ایسا کرنا مکروہ ہے بھائی. کہتے ہیں وَيُكْرَهُ أَن يُصَلِّيَ الْمَعْذُورُونَ الظُّهْرَ بِجَمَاعَةٍ, اور مکروہ ہے کہ معذور لوگ جو ہیں وہ ظہر کی نماز پڑھیں, بھی جماعتن جماعت کے ساتھ, یوم الجمعاتی جمعے کے دن, فی المصر شہر میں, وقضا اہل السجن, اور اسی طرح جیل والے بھی ہیں یعنی قیدی جو ہیں, لما فیہ من الاخلال بالجمعاتی, اس وجہ سے کہ اس کے اندر جمعے کے اندر خلل ڈالنا ہے, اِذْ هِيَ جَامِعَةٌ لِّلْجَمَاعَاتِ, اس لیے کیونکہ جمعہ جو ہے وہ جماعتوں کو جمع کرنے والا ہے. جمعے میں تو جماعت کیا ہونی چاہیے, زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے, تو اس وجہ سے اس میں خلل پڑے گا جمعے کی نماز میں, اس کی وجہ سے تو یہ مکروہ ہے ان کے لیے. والمعذور قد يقتدي به غيره, یہاں سے ایک اعتراض کا جواب دے رہے ہیں. اعتراض یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ہمیں بتلایا کہ جمعے کے دن معذور اگر اپنی علیحدہ جماعت کروا لیں, صرف کون ہو اس میں, صرف معذور ہوں, تو بھی آپ نے کہا یہ مکروہ ہے بھائی, مکروہ ہے. حالانکہ معذور پر تو جمعہ فرض ہی نہیں ہے بھائی, آپ پڑھ چکے ہیں معذور پر جمعہ فرض, اور اسی طرح دیہات والے جو ہیں ان پر بھی جمعہ فرض نہیں. تو جیسے دیہات والے اپنی علیحدہ جماعت کروا لیتے ہیں اور وہ ان کی جماعت مکروہ بھی نہیں ہوتی, سمجھ میں آیا, وہ تو کیا پڑھتے ہیں, ظہر کی جماعت کرواتے ہیں دیہات میں, تو یہ معذور کی بھی جماعت جو ہے وہ مکروہ نہیں ہونی چاہیے بھائی. تو اس کی وجہ ذکر کر رہے ہیں کہ یہ معذورین اگر شہر کے اندر علیحدہ جماعت کروائیں گے تو وہ اس وجہ سے مکروہ ہوگی, کیونکہ بعض اوقات غیر معذور بھی کیا کر لے گا, ان کی اقتداء کر لے گا. بعض لوگ سستی کریں گے, دیکھیں گے بھئی یہاں جماعت ہو رہی ہے زور کی, چلو یہیں شرکت کر لیتے ہیں, تو اس وجہ سے اس کو مکروہ قرار دیا گیا ہے بھئی. دلیل سمجھ میں آگئے؟ تو کہتے ہیں والمعذور قد یقتدی بہ غیرہ, اور معذور جو ہے کبھی کبھار اس کی اقتداء کر لیتا ہے, غیرہ ای غیر المعذور, غیر معذور بھی اس کی اقتداء کر لے گا, بخلاف اہل السواد, بخلاف کس کے, دیہات والوں کے, لیے انہ لا جمعہ علیہم, اس لیے کیونکہ ان پر تو جمعہ ہی نہیں ہے, تو ان کے لیے ظہر کی نماز مکروہ نہیں ہے, بلکہ وہ ظہر ہی کی نماز کروائیں گے. لیکن یہاں ہو سکتا ہے غیر معذور بھی ان کے ساتھ شریک ہو جائیں اور اس کی وجہ سے جمعے کی نماز میں کمی آئے گی, لہذا یہ مکروہ ہے. وَلَوْ صَلَّا قَوْمٌ أَجْزَأَهُمْ لِاسْتِجْمَاعِ شَرَائِطِهِ, اب آگے بتلا رہے ہیں لیکن اگر کسی نے پڑھ لی تو کہتے ہیں ہاں ان کی نماز ہو جائے گی, کیونکہ نماز کی تو شرائط پوری ہوں گی, نماز ہو جائے گی, البتہ کراہت پھر بھی رہے گی, مکروہ ہوگا ایسا کرنا ان کے لیے, لیکن اگر کر لیتے ہیں ظہر کی نماز ان کی ادا ہو جائے گی. وَلَوْ صَلَّا قَوْمٌ, اور اگر کچھ لوگوں نے پڑھ لی یعنی ظہر کی نماز اس طرح جماعت کے ساتھ, اجزاءہم, تو یہ ان کے لیے کافی ہو جائے گی, لاستجماع شرائطہ, بوجہ نماز کی شرائط کے جمع ہو جانے کے, کیونکہ نماز کی تو ساری شرائط پوری ہیں بھائی, تو وہ ہو جائے گی. ومن ادرک الامام یوم الجمعۃ صلی معہ ما ادرکہ, آگے مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ کوئی شخص جماعت کے لیے چلا اور کچھ نماز کا حصہ جمعے کی نماز کا نکل گیا جب وہ پہنچا, تو کہتے ہیں بھائی جیسے عام نمازوں میں انسان شریک ہوتا ہے, اسی طرح اس نماز میں بھی شریک ہو جائے, جو حصہ مل جائے وہ امام کے ساتھ پڑھ لے, اور جو حصہ نکل چکا ہے وہ بعد میں
امام کے سلام پھیرنے کے بعد پورا کر لے جیسے اور نمازوں میں ہوتا ہے. ومن ادرک الامام یوم الجمعہ, اور جس نے امام کو پا لیا جمعے کے دن یعنی نماز میں نہ امام کو پا لیا, صلی معه ما ادرکه, تو پڑھ لے اس کے ساتھ وہ حصہ جس کو وہ پا لے, وبنا علیہ الجمعہ, اور اس پر بنا کرے کس کے جمعے کی. بھئی کچھ حصہ تو نکل چکا ہے تو امام کے ساتھ یہ کچھ حصہ پڑے گا اور امام پھر کیا کرے گا, سلام پھیر دے گا, تو یہ باقی اسی پر جمعے ہی کی بنا کرے, باقی حصہ کیا کرے جو رہ چکا ہے وہ جمعے ہی کا پڑے گا اسی طرح. بھئی یہ معنی ہے وبنا علیہ الجمعہ, اور بنا کرے اس پر جمعے کی, لقولہ علیہ السلام ما ادرکتم فصلوا وما فاتکم فاقضوا, بوجہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول کی کہ آپ نے فرمایا ما ادرکتم, وہ جو تم پالو فصلوا, تو وہ اس کو تم پڑھ لو, وما فاتکم, اور وہ جو تم سے رہ جائے فاقضوا, تو اس کی کیا کر لو, قضا کر لو, یعنی اس کو پورا کر لو. بھائی کہ امام سلام پھیر دے گا اور تم پھر باقی نماز پوری کر لو, معنی سمجھ میں آ گیا حدیث کا. تو قضا کا معنی وہ قضا والا نہ سمجھنا کہ بعد میں پڑھ لے گا, نہیں بھائی اسی وقت کیا کر لے گا, اس کو پورا کر لے گا. وہ انکان ادرکہ فی التشہد, یہاں آپ کو یہ مسئلہ بتلا رہے ہیں کہ جمعے کے اندر کوئی جمعے میں شرکت کے ارادے سے چلا اور اکثر نماز ہو چکی ہے, تھوڑا سا حصہ اس کو ملا, بھائی تھوڑا سا حصہ مثلا تشہد میں جا کر شامل ہو گیا آخر میں, یا سجدہ سہو میں جا کر کیا ہوا, سجدہ سہو میں جا کر شامل ہوا, تو کیا یہ شخص اب اسی پر جمعے کی بنا کرے گا, یعنی امام کے سلام پھیرنے کے بعد دو رکعت ہی پڑے گا یا چار اس کو پڑھنا پڑیں گی, بھائی چار پڑھنا پڑیں گی یعنی ظہر کی نماز. بھائی تو شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ نہیں, جتنا حصہ بھی مل جائے تو وہ چونکہ جماعت میں شامل ہو گیا اس پر جمعے ہی کی بنا کرے گا, جبکہ امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں, اگر دوسری رکعت کا اکثر حصہ مل گیا, اکثر حصہ یعنی رکوع میں کم از کم جا کر امام کو پا لیا دوسری رکعت میں, پھر تو اس پر وہ جمعے کی بنا کرے گا, اور رکوع میں جا کر شامل ہو گیا تو ایک رکعت امام کے سلام پھیرنے کے بعد اور پڑھ لے گا تو جمعے کی ہی بنا کرے گا اس پر, اور اگر رکوع کے بعد جا کر ملا ہے جماعت میں شامل ہوا ہے تو امام کے سلام پھیرنے کے بعد اب یہ دو رکعتیں نہیں پڑھے گا جمعے کی بنا نہیں کرے گا بلکہ چار رکعتیں پڑھے گا, یعنی اس پر ظہر کی بنا کرے گا. مسئلہ سمجھ میں آ گیا؟ تو کہتے ہیں وہ انکان ادرکہ فی التشہد او فی سجود السہو بنا علیہ الجمعۃ عندہما, اور اگر امام کو پایا اس نے تشہد کی حالت میں او فی سجود السہو یا سجدہ سہو میں, بنا علیہ الجمعۃ عندہما, تو بنا کرے اس پر جمعے کی عندہما شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک. وقال محمد رحمہ اللہ ان ادرک معه اکثر الرکعت الثانیہ بنا علیہ الجمعہ, اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں اگر امام کے ساتھ وہ پا لے دوسری رکعت کا اکثر حصہ, یعنی کم از کم کہاں مل جائے, جا کر رکوع میں جا کر مل جائے, بنا علیہ الجمعہ, تو اس پر جمعے کی بنا کرے. وان ادرک اقلھا, اور اگر اس سے کم حصہ پاتا ہے, بنا علیہ الظہر, تو اس پر ظہر کی بنا کرے گا. دلیل ان کی کہتے ہیں لأنه جمعۃ من وجہ ظہر من وجہ, اس لیے کیونکہ یہ جو نماز ہے اس کی یہ من وجہ جمعہ ہے اور من وجہ ظہر ہے, یعنی بعض اعتبارات سے دیکھا جائے تو یہ ظہر ہے اور بعض اعتبارات سے دیکھا جائے تو یہ جمعہ ہے. تو بعض اعتبار سے جمعہ ہے کیونکہ جب شامل ہوا تو کون سی نماز ہو رہی تھی, جمعے کی, لہذا جمعے کی نیت کر کے ہی شامل ہوگا, ظہر کی نیت کر کے شامل نہیں ہوگا, جمعے کی نیت ضروری ہے شامل ہوگا. اور من وجہ یہ یعنی بعض اعتبارات سے یہ ظہر کی نماز ہے, اس لیے کیونکہ یہ جب جا کر ملا مثلا آخری حصے میں ملا ہے تشہد میں یا سجدہ سہو میں جا کر ملا ہے, تو امام تو ابھی فوراً کیا کر دے گا, سارا جب سلام تک پہنچے گا وہ سلام پھیر دے گا, اور اب
جمعے کی شرط اس شخص کے حق میں ختم ہو گئی، فوت ہو گئی، اور وہ کیا؟ جماعت ختم ہو گئی. جمعے میں کی شرائط میں سے تو کیا تھا؟ جماعت بھی تھی، اور اب تو یہ اکیلا باقی نماز پوری کرے گا، تو جماعت اس کے حق میں کیا ہو چکی ہے؟ ختم. تو لہذا اس اعتبار سے یہ ظہر ہے. جا کر شامل ہوا اس وقت کیا، کون سی نماز تھی؟ جمعے. تو اس اعتبار سے یہ جمعے کی نماز، اور جب امام سلام پھیر دے گا تو یہ باقی نماز اکیلے پورا کرے گا، تو اس اعتبار سے یہ جمعہ نہیں بلکہ کیا ہے؟ ظہر. تو اس شخص کی نماز وہ فرماتے ہیں بعض اعتبارات سے جمعہ اور بعض اعتبارات سے ظہر، لہذا دونوں کی رعایت رکھیں گے، دونوں مشابہتوں پر عمل کریں گے. من وجہ مشابہت کس کے ساتھ؟ جمعے کے ساتھ. اور من وجہ مشابہت کس کے ساتھ؟ ظہر. تو ظہر کے ساتھ مشابہت، لہذا چار رکعتیں پڑے گا، اب دو نہیں پڑے گا، دو نہیں پڑے گا، چار پڑے گا. اور جمعے کے ساتھ بھی مشابہت ہے، لہذا اس پر بھی عمل کریں گے کہ دو رکعتوں کے بعد، بھائی ظہر کی چار رکعتوں میں دو رکعتوں کے بعد جو بیٹھنا ہے وہ فرض ہے؟ وہ فرض نہیں، لیکن اب اس پر فرض ہے، اس کے لیے بیٹھنا ضروری ہے. کس مشابہت کا اعتبار کرتے ہوئے؟ جمعے کا، کہ ہو سکتا ہے جمعہ ہی ہو اس پر، تو یہ آخری قاعدہ بنے گا اس کے لیے، اور جب آخری قاعدہ بنے گا تو آخری قاعدہ تو کیا ہوتا ہے؟ فرض ہوتا ہے. لہذا ظہر پڑے گا اور درمیان والا قاعدہ یہ ضرور کرے گا، ضرور کرے گا. اور نیز آخری دو رکعتوں کے اندر، ظہر کی آخری دو رکعتوں میں تو قرات واجب نہیں، نفل ہے، کوئی خاموش بھی کھڑا رہے تو کافی ہے، لیکن یہ شخص ان دو میں بھی قرات ضرور کرے گا، کیونکہ ہو سکتا ہے اس پر جمعہ ہی ہو اور جمعہ تو پورا ہو چکا، تو یہ دو کیا بن جائیں گے؟ نفل بن جائیں گے، اور نفل کے اندر تو قرات ضروری ہے. تو لہذا ان دو آخری دو رکعتوں میں وہ فاتحہ بھی پڑھے گا اور اس کے ساتھ سورت بھی ملائے گا، کہ ہو سکتا ہے یہ نفل ہوں. تو دیکھا دونوں مشابہتوں پر عمل ہو گیا. تو کہتے ہیں لِأَنَّهُ جُمْعَةٌ مِّن وَجْهٍ، اس لیے کیونکہ یہ جمعہ ہے، بعض اعتبارات سے ظہرٌ مِّن وَجْهٍ، اور بعض اعتبارات سے یہ ظہر ہے، لِفَوَاتِ بَعْضِ الشَّرَائِطِ فِي حَقِّهِ، بعض شرطوں کے فوت ہو جانے کی وجہ سے اس شخص کے حق میں. اور کون سی شرط فوت ہوئی ہے؟ جماعت نہ رہی، اب یہ اکیلا نماز ادا کرے گا باقی نماز. فیصلی اربعین اعتبارا للظہر، تو یہ چار رکعت پڑے گا ظہر کا اعتبار کرتے ہوئے. ویقعد لا محالۃ علی رأس الرکعتین، اور یہ بیٹھے گا یقینی طور پر دو رکعتوں کے کنارے پر، یعنی ان کے اختتام پر، یعنی دو رکعتوں کے بعد یہ یقینی طور پر، لازمی طور پر یہ بیٹھے گا. اعتبارا للجمعہ، کس کا اعتبار کرتے ہوئے؟ جمعہ کا. ویقرأ فی الاخرین، اور آخری دو رکعتوں میں یہ قرات کرے گا، لاحتمال النفلیتی، نفل ہونے کے احتمال کی وجہ سے. یہ تھی امام محمد رحمہ اللہ کی دلیل. ولہما، اور شیخین رحمہم اللہ کی دلیل یہ ہے، وہ کیا فرماتے تھے؟ تشہد میں شامل ہوا یا سجدہ سہو میں کیا پڑھے گا؟ جمعہ ہی کی بنا کرے گا، جمعہ ہی کی نماز پڑھے گا. وہ فرماتے ہیں کہ انہ مدرک للجمعہ فی ہذہ الحالت، کہ وہ جمعہ کو پانے والا ہے اس حالت میں بھی، یعنی تشہد میں یا سجدہ سہو میں آ کر ملے تو بھی اس حالت میں وہ جمعہ کو پانے والا ہے. حتی یشترط نیت الجمعہ، یہاں تک کہ جمعے کی نیت شرط ہوگی. جمعے کی نیت، یہاں تک کہ جمعے کی نیت شرط ہوگی. تو لہذا یہ ظہر کی نیت سے شامل ہو تو پھر درست نہیں ہے، کیا کرنا پڑے گی؟ جمعے ہی کی نیت کرنا پڑے گی. حتیٰ کہ امام محمد رحمہ اللہ بھی کیا فرماتے ہیں، کس چیز کی نیت کرنا پڑے گی؟ جمعے. تو کہتے ہیں اس نے جمعے کو اس حالت میں پا لیا، یہاں تک کہ جمعے کی نیت کی شرط لگائی گئی. وہی رکعتانی، اور جمعہ کتنا ہے؟ دو رکعت ہے، تو دو ہی پڑے گا. آگے صاحب ہدایہ فرماتے ہیں، کہتے ہیں ولا وجہ لما ذکر، اور اس بات کی کوئی وجہ نہیں ہے جو اس کو امام محمد رحمہ اللہ نے ذکر کیا. انہوں نے کیا ذکر کیا تھا؟ نہیں، انہوں نے کہا تھا کہ جمعے کی بنا نہیں کر سکتا، بلکہ کس کی بنا کرے گا؟ ظہر کی بنا اس پر کرے گا. تو صاحب ہدایہ فرماتے ہیں جمعے کی نماز پر ظہر کی بنا کرنا، یہ امام محمد رحمہ اللہ کا یہ ذکر کرنا، اس کی کوئی وجہ نہیں ہے. یہ مانا ہے ولا وجہ لما ذکر، اور اس بات کی کوئی وجہ نہیں ہے جو امام محمد رحمہ اللہ نے ذکر کی. لأنہما مختلفان، اسی کیونکہ یہ دونوں مختلف چیزیں ہیں. شروع کس کو کیا تھا؟ جمعے کو، اور بنا کس کی کر رہا ہے؟ ظہر کی، اور دونوں یہ مختلف چیزیں ہیں، آپ پڑھ چکے ہیں بھائی.
کہ جمعے کی دو رکعتیں ہیں، ظہر کی چار رکعتیں ہیں، جمعے کے اندر جو ہے جہرن قرات ہوتی ہے اور ظہر میں آہستہ آواز سے، اور نیز جمعے کی شرائط ہیں اور وہ ظہر کی شرائط نہیں ہے بھائی، تو لئنہما اسی کیونکہ یہ دونوں مختلف ہیں یعنی جمعہ اور ظہر، فلا یبنا احدہما علی تحریمۃ الاخر، لہذا بنا نہیں کی جائے گی ان دونوں میں سے کسی ایک کی دوسرے کی تحریمہ پر، تو جمعے کی تحریمہ پر ظہر کی بنا نہیں کی جائے گی اور ظہر کی تحریمہ پر جمعے کی بنا نہیں کی جائے گی۔ وَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ يَوْمَ الْجُمْعَةِ تَرَكَ النَّاسُ الصَّلَاةَ وَالْكَلَامَ حَتَّى يَفْرُغَ مِنْ خُطْبَتِهِ، یاد رکھیے جب امام جمعے کے دن نکلے خطبہ دینے کے لیے تو پھر اس کے بعد لوگوں کو کلام وغیرہ بھی چھوڑ دینا چاہیے اور نماز یعنی سنتیں یا نوافل بھی بند کر دینی چاہیے بھائی، اس کے بعد پھر نوافل اور سنتیں نہ پڑھے بھائی اور کلام وغیرہ نہ کرے۔ تو کہتے ہیں وَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ يَوْمَ الْجُمْعَةِ، اور جب نکلے امام یعنی اپنے گھر سے چلا ہے کس کے لیے؟ خطبہ دینے کے لیے چل پڑا، اور جب نکل آیا امام جمعے کے دن، تَرَكَ النَّاسُ الصَّلَاةَ، تو لوگ چھوڑ دیں نماز کو بھی، وَالْكَلَامَ، اور کلام کو بھی، حَتَّى يَفْرُغَ مِنْ خُطْبَتِهِ، یہاں تک کہ امام فارغ ہو جائے اپنے خطبے سے۔ قال صاحب ہدایہ فرماتے ہیں وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهِ، یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے، وَقَالَ، اور صاحبین فرماتے ہیں لَا بَأْسَ بِالْكَلَامِ اِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ قَبْلَ أَن يَخْطُبَ وَإِذَا نَزَلَ قَبْلَ أَن يُكَبِّرَ، صاحبین فرماتے ہیں کہ امام نکل آئے تو ٹھیک ہے نماز کو تو چھوڑ دیں، سنتیں اور نوافل اس کے بعد نہ پڑھیں، ہاں کلام کر سکتے ہیں جب تک امام خطبہ شروع نہ کرے بھائی، خطبہ دینا جب شروع کر دے پھر کلام کی اجازت نہیں، اس سے پہلے کلام کرنے کی کلام کرنا جائز ہے۔ اسی طرح جب امام خطبہ دے کر اتر آئے تو جب تک پھر آگے وہ تکبیر نہیں کہتا، اس وقت تک اس دوران بھی بات کرنے کی اجازت ہے، بات کرنا مکروہ وغیرہ نہیں بھائی۔ تو کہتے ہیں وقال، صاحبین فرماتے ہیں لا باس بالکلام، کلام کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، اذا خرج الامام قبل ان یخطب، جبکہ امام نکل آئے، جب امام نکل آئے تو کلام کرنے میں کوئی حرج نہیں، قبل ان یخطب، اس کے خطبہ دینے سے پہلے، اس سے پہلے کلام کرنے میں کوئی حرج نہیں، وَإِذَا نَزَلَ، اور جب وہ خطبہ دے کر اتر آئے، قبل ان یکبر، نماز کی تکبیر کہنے سے پہلے۔ دلیل ان کی کہتے ہیں لِأَنَّ الْكَرَاهَةَ لِلْإِخْلَالِ بِفَرْضِ الْإِسْتِمَاعِ، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ کراہت جو ہے وہ استماع کے فرض میں خلل ڈالنے کی وجہ سے ہے، اس وقت بات کرنا وہ فرماتے ہیں مکروہ ہے، کس وجہ سے مکروہ ہوگا، کس وجہ سے، کس وجہ سے مکروہ ہے، کیونکہ دیکھیے بھائی استماع کہتے ہیں توجہ سے سننا، کیونکہ خطبے کا توجہ سے سننا فرض ہے، خطبے کا توجہ سے سننا فرض ہے، اور جب تک اس نے خطبہ نہیں شروع کیا تو استماع ہے ہی نہیں، اس وقت توجہ سے سننا ہے ہی نہیں، ہاں جب خطبہ شروع کرے گا اب کلام کریں گے، کوئی لوگ باتیں اگر کوئی کرتے ہیں تو وہ توجہ سے سننے کا جو فرض ہے اس میں کیا پڑے گا، اس میں خلل پڑ، اس وقت بات کرنا مکروہ ہوگا، لیکن ابھی تو یہ گھر سے نکلا ہے، اس نے تو خطبہ نہیں شروع کیا، لہذا اس وقت کوئی استماع نہیں، جب استماع نہیں تو بات کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور اسی طرح جب ممبر سے اتر آئے اس وقت اس نے خطبہ بند کا ختم کر دیا ہے تو اس وقت بھی استماع نہیں، چونکہ سننا نہیں ہے تو لہذا اس وقت خلل نہیں پڑے گا، تو کلام کرنے میں کوئی حرج نہیں، ہاں نماز اس وقت نماز پڑھنا پھر بھی مکروہ ہے بھائی۔ نماز پڑھنا کیوں مکروہ؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ نماز کبھی لمبی ہو جاتی ہے، یہ نہ ہو یہ بھی سنتوں یا نوافل میں ہی مشغول ہو اور ادھر خطبہ شروع ہو جائے، تو اس وجہ سے نماز نہ پڑھے کیونکہ نماز طویل ہو سکتی ہے، لیکن کلام، کلام تو مختصر بھی ہو سکتا ہے، لہذا اس کے کرنے میں کوئی حرج نہیں بھائی۔ تو وہ فرماتے ہیں لِأَنَّ الْكَرَاهَةَ لِلْإِخْلَالِ بِفَرْضِ الْإِسْتِمَاعِ،
کیونکہ کراہت جو ہے مکروہ ہونا جو ہے وہ استماع کے فرض میں یعنی توجہ سے سننے کا جو فرض ہے اس میں خلل ڈالنے کی وجہ سے ہے، والاستماع ہونا، اور یہاں پر کوئی استماع نہیں، یہ جو اس مقام کی ہم بات کر رہے ہیں یعنی ابھی گھر سے نکلا خطبہ شروع نہیں کیا، اس وقت استماع ہے ہی نہیں، تو لہذا کوئی مکروہ بھی نہیں ہوگا. بخلاف الصلاۃ، بخلاف نماز کے، لانھا قد تمتد، وہ کبھی لمبی بھی ہو جاتی ہے، تو نوافل اور وغیرہ کا پڑھنا مکروہ ہوگا، کلام کرنا نہیں. ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ قوله علیہ السلام اذا خرج الامام فلا صلاۃ ولا کلام، اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کی دلیل حضور علیہ السلام کا قول ہے کہ جب امام نکل آئے فلا صلاۃ ولا کلام تو پھر کوئی نماز نہیں اور پھر کوئی کلام نہیں، یعنی پھر نماز بھی نہیں پڑھی جائے گی اور کلام، یہ حدیث میں آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں. تو یہ امام صاحب کی دلیل ہے. تو من غیر فصل، بغیر کسی فرق کے، یعنی امام صاحب کی دلیل یہ حدیث ہے بغیر کسی فرق کے، یعنی اس میں کوئی فرق نہیں کیا گیا صلاۃ اور کلام کے درمیان، تھوڑے یا زیادہ کلام کے درمیان، بلکہ کیا کہا گیا مطلقاً حدیث میں، جب امام نکل آئے تو پھر نماز بھی نہیں اور کلام بھی نہیں. بھائی تو من غیر فصل کا معنی سمجھ میں آیا؟ بھائی یہ حدیث کا حصہ نہیں ہے، یہ الگ بھائی دلیل کا حصہ ہے. تو بغیر کسی فرق کے، ولی ان الکلام قد یمتد طبعا فاشبہ الصلاۃ، دوسری دلیل ذکر کر رہے ہیں، عقلی دلیل امام صاحب کی طرف سے، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ کلام بھی کبھی کبھار لمبا ہو جاتا ہے، طبعا اعادتا بھائی فاشبہ الصلاۃ، تو یہ کس کے مشابہ ہو گیا؟ نماز کے. اور نماز کو کیوں مکروہ قرار دیا؟ صاحبین بھی کیا فرماتے ہیں، کیونکہ نماز کبھی کبھار لمبی ہو جاتی ہے، تو کلام بھی کبھی کبھار لمبا ہو جاتا ہے، عادتاً لوگ کیا کر لیتے ہیں، بات شروع کی ہے لمبی ہو گئی تھوڑی سی بات، تو لہذا یہ کلام بھی کس کے مشابہ؟ نماز کے مشابہ ہوا، اور نماز پر اس وقت پڑھنا مکروہ ہے تو کلام کا کرنا بھی مکروہ ہوگا. یہ مانا لی ان الکلام قد یمتد طبعا، اس لیے کیونکہ کلام بھی کبھی کبھار لمبا ہو جاتا ہے، طبعا اعادتا فاشبہ الصلاۃ، تو یہ نماز کے مشابہ ہو گیا. واذا اذن المؤذنون الاذان الاول ترك الناس البيع والشراء وتوجهوا الى الجمعه، اور جب اذان دے دیں مؤذن، الاذان الاول پہلی اذان، تو ترک الناس البیع والشراء، تو لوگ چھوڑ دیں بیع اور شراء کو، خرید و فروخت کو چھوڑ دیں، وتوجہوا الی الجمعتی، اور متوجہ ہو جائیں جمعے کی طرف. جب مؤذن حضرات کیا کریں، پہلی اذان دے دیں، تو اسی وقت لوگ خرید و فروخت کو چھوڑ دیں اور جمعے کی طرف متوجہ ہو جائیں. دلیل کیا اس کی؟ کہتے ہیں لقولہ تعالی، اللہ تعالی کے اس قول کی وجہ سے، فَسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ، قرآن میں اللہ فرماتے ہیں، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمْعَةِ، اے ایمان والو جب اذان دے دی جائے نماز کے لیے جمعے کے دن، فَسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ، تو تم جلدی کرو اللہ کے ذکر کی طرف، وَذَرُوا الْبَيْعَ، اور بیع کو چھوڑ دو. تو دیکھیے یہاں بیع چھوڑنے کا حکم دیا گیا ہے، اور متن میں آیا وَإِذَا أَذَّنَ الْمُؤَذِّنُونَ، جب مؤذن اذان دیں، جمع کا صیغہ ذکر کیا گیا. آپ کہیں گے بھائی ایک اذان پہلی اذان بھی ہے اسی طرح دوسری، یہ تو ایک مؤذن دیتا ہے، تو یہ جمع کا صیغہ کیوں ذکر کیا گیا؟ بھائی قدیم زمانے میں ایک مؤذن نہیں اذان دیتا تھا، بلکہ ہر جانب ایک ایک مؤذن کھڑا ہو کر اذان دیا کرتا تھا، کیونکہ جمعے کی نماز کا اعلان اور اس کی اطلاع کی جا رہی ہے، تاکہ شہر میں ہر طرف کے لوگوں کو اس کی آواز پہنچ جائے. بھائی اس لیے جمع کے صیغے کے ساتھ ذکر کیا. وَإِذَا صَعِدَ الْإِمَامُ الْمِنْبَرَ جَلَسَ وَأَذَّنَ الْمُؤَذِّنُونَ بَيْنَ يَدَيِ الْمِنْبَرِ، وَإِذَا صَعِدَ الْإِمَامُ الْمِنْبَرَ، اور جب امام منبر پر چڑھ جائے، جَلَسَ تو بیٹھ جائے، وَأَذَّنَ الْمُؤَذِّنُونَ بَيْنَ يَدَيِ الْمِنْبَرِ، اور اذان دیں مؤذن منبر کے سامنے،
بزالی کا جرا توارث، اسی پر توارث یعنی عمل ہوتا چلا آیا ہے، یعنی حضور علیہ السلام کے زمانے سے لے کر اب تک اسی طرح عمل ہوتا چلا آیا ہے کہ جب امام منبر پر بیٹھ جائے تو پھر منبر کے سامنے مؤذن اذان دیتے ہیں. ولم یکن علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا ھذا الاذان، اور نہیں تھی حضور علیہ السلام کے زمانے میں مگر یہی اذان، یعنی یہی دوسری اذان ہوتی تھی، پہلی اذان نہیں ہوتی تھی. تو یہ پہلی اذان جو ہے یہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں یہ شروع ہوئی بھائی، حضرت عثمان غنی رضی اللہ، اس وجہ سے کیونکہ لوگ زیادہ ہو گئے تو لوگ بہت زیادہ ہو گئے تو اب ان کو ذرا کچھ پہلے تاکہ اطلاع ہو جائے جمعے کی نماز کی، اس لیے اس اذان کا اضافہ کر دیا گیا بھائی. اور یہ بات چونکہ تمام صحابہ کے سامنے ہوئی اور کسی نے اس کا انکار اور رد نہیں فرمایا تو معلوم ہوا صحابہ کا اس پر اجماع ہو گیا بھائی. وَلِهَذَا قِيلَ، اور اسی وجہ سے کہا گیا ہے، هُوَ الْمُعْتَبَرُ فِي وُجُوبِ السَّعْيِ وَحُرْمَةِ الْبَيْعِ، کہ یہی اذان یعنی دوسری اذان بھائی، صاحب ہدایہ نے تو آپ کو بتلایا پیچھے متن میں آیا تھا، پہلی اذان جو ہے، پہلی اذان جیسے ہی ہو تو کیا کیا جائے گا، بیع و شراء کو، خرید و فروخت کو چھوڑ دیا جائے گا، اور کس طرح متوجہ ہو جائیں لوگ، جمعے کی نماز کی طرح متوجہ ہو جائیں، جمعے کے لیے چل پڑیں بھائی. اور تو بعضوں نے کہا کہ یہ حضور علیہ السلام کے زمانے میں صرف یہ دوسری اذان ہوتی تھی، لہذا اسی کا اعتبار کیا جائے گا، اسی دوسری اذان کے بعد خرید و فروخت درست نہیں رہے گی، خرید و فروخت، اور اسی کے بعد سعی واجب ہوگی، جمعے کی طرف چلنا اور کوشش کرنا اس دوسری اذان کے بعد واجب ہوگا. تو کہتے ہیں وَلِهَذَا قِيلَ، اسی وجہ سے کہا گیا کہ هُوَ الْمُعْتَبَرُ فِي وُجُوبِ السَّعْيِ وَحُرْمَةِ الْبَيْعِ، کہ یہی دوسری اذان ہی معتبر ہے سعی کے واجب ہونے میں، یعنی جمعے کی طرف چلنے میں اس کے بعد واجب ہوگا. وَحُرْمَةِ الْبَيْعِ، اور بے کے حرام ہونے میں، تو بے تو حرام نہیں ہوتی اس وقت، تو بے تو مکروہ تحریمی ہے عند الاحناف، لیکن مکروہ تحریمی بھی کس کے قریب ہے، حرام کے قریب ہی ہے، اس لیے اس کو حرمت کے لفظ سے ذکر کر دیا. وحرمت البیع کے حرام ہونے میں، آگے صاحب ہدایہ بتلا رہے ہیں کہ بھئی زیادہ صحیح قول وہی ہے جو پیچھے متن میں ذکر ہو گیا، کہ پہلی اذان کے وقت ہی خرید و فروخت کو چھوڑ دیا جائے گا اور جمعے کی طرف سعی کی جائے گی، اس لیے کیونکہ اگر دوسری اذان کے وقت جمعے کی طرف سعی کی جائے، اس وقت سعی واجب ہو اور خرید و فروخت کا چھوڑنا واجب ہو، پھر تو لوگ جمعے میں پہنچ ہی نہیں سکیں گے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، پہنچیں، اور اگر جمعے میں پہنچتے بھی ہیں خطبے میں تو کم از کم نہیں پہنچ سکیں گے بھائی. تو کہتے ہیں والاصح، اور زیادہ صحیح قول یہ ہے کہ ان المعتبر هو الاول، کہ معتبر وہ پہلی ہی اذان ہے، اذا کان بعد الزوال، جب وہ کس کے بعد ہو، زوال کے بعد ہو، لحصول الاعلام به، اس وجہ سے کہ اس کی وجہ سے جو ہے اعلام حاصل ہو گیا، اس کی وجہ سے کیا حاصل ہوا، اعلام حاصل ہوا، اطلاع ہو گئی سب کو، کس چیز کی، جمعے کی نماز کی اطلاع سب کو ہو گئی، اس کے ذریعے سب کو اطلاع ہو گئی. اور قرآن میں بھی اللہ کیا فرماتے ہیں، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ، جب ندا دے دی جائے جمعے کی اذان کے لیے، یعنی جب اس کی تمہیں اطلاع کر دی جائے، جب اذان دے دی جائے تو پھر جلدی کرو، تو پہلی اذان کے ذریعے چونکہ پتہ لگ گیا سب کو، اطلاع ہو گئی، لہذا اس کے بعد خرید و فروخت چھوڑ دیں گے اور جمعے کی طرف لوگ متوجہ ہوں گے. چلیے بس بھائی، ھذا والمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.